کہ جنہوں نے بڑی محبت کے ساتھ بڑی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے ساتھ محبت کرنے والے کروڑوں لوگوں کی آواز کو سنتے ہوئے نائب وزیر اعظم پاکستان جناب سینیٹر محمد اسحاق ڈار صاحب کی قیادت میں کوشش کر کے 16 سال جو عرص پاک رکا رہا الحمدللہ ثم الحمدللہ بڑی مہربانی انہوں نے فرمائی اور کروڑوں لوگوں کی دعائیں انہوں نے سمیٹی کہ آج ہم پھر الحمدللہ ثم الحمدللہ حضرت بر امام سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرص پاک کی اختتامی نشست میں تشریف فرما ہیں۔ گرامی قدر حضرات، آپ نے دیکھا کہ بہت ہی پر نور اور پر رونق محافل حضرت بر امام سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے عرص پاک کی محفل میں آپ نے دیکھا کہ 13 تاریخ کو دربار شریف کو مزار پاک کو غسل دینے کے بعد جن تقریبات کا آغاز ہوا تھا عرص پاک کی، پھر دوسرے دن بہت ہی خوبصورت اور روحانی محفل منعقد ہوئی اور دربار شریف میں چادر پوشی ہوئی جس میں ہر شبہائے زندگی سے تعلق رکھنے والے احباب نے بڑی کثیر تعداد میں شرکت کی اور نائب وزیراعظم پاکستان جناب سینیٹر محمد اسحاق ڈار صاحب جو کہ وزیر خارجہ حکومت پاکستان بھی ہیں، انہوں نے اور حضرت صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ راجہ سرفراز اکرم صاحب نے چادر پوشی کے بعد خوبصورت افتتاحی نشست کا آغاز فرمایا۔ پھر 15 تاریخ کو دنیا اسلام کے نامور ممتاز اور معروف ثنا خان، آپ نے دیکھا کہ بری امام ہاؤس تشریف لائے اور بری سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے قرب و جوار میں پوری رات درود و سلام کی صدائیں گونجتی رہی، اور کل کی رات جو گزری ہے 16 تاریخ کو یہاں پر بہت ہی خوبصورت محفل سما کا انتظام کیا گیا جس میں بہت زیادہ تعداد میں بری سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے غلاموں نے اور آپ کے عقیدت مندوں نے شرکت کی۔ آج 17 اگست کو الحمدللہ ثم الحمدللہ عرص پاک کی آخری نشست اختتامی نشست کا باقاعدہ آغاز ہونے جا رہا ہے۔ میں انتہائی ادب سے درخواست گزار ہوں، بین الاقوامی شہرت یافتہ قاری قرآن زینت القرا فخر القرا جناب قاری سید مزمل حسین ہاشمی صاحب کی خدمت میں آپ تشریف لاتے ہیں اور دربار عالیہ بر امام سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے آخری نشست تلاوت قرآن کریم سے اس کا آغاز فرماتے ہیں جناب قاری سید مزمل حسین شاہ صاحب ہاشمی تلاوت قرآن کریم سے آخری نشست کا باقاعدہ آغاز فرماتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند
كل ملك مقتدر في مقعد صدق عند مليك مقتدر بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحمن علم القرآن بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه خلق الإنسان خلق الإنسان خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان النجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع والسماء
وضعها وضع الميزان. والسماء وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. الله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبي. وكان الله بكل شيء عليما.
وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله على رسول الله على رسول الله. على رسول الله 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 على رسول الله
وآل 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 وآلك الأطهار حب الحسين حب الحسين حسين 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 أحب الله جے دل بھی تمہارا ہے یہ جان بھی تمہاری ہے جے دل بھی کرم کرنا یہ عرض ہماری ہے سائے میں تمہارے ہیں قسمت یہ ہماری قربان دل و جان ہے کیا شان تمہاری